प्रोग्राम फ्रेश फायर में खुश आमदीद। हम बेदारी की कुव्वत और इस इख्तियार को समझना चाहते हैं जो इसे कायम रखता है, बेदारी की सिमत और इसके मकसद को जानना चाहते हैं। अजीजों, हम मसीह के बदन की तारीख के सबसे अजीम दौर में हैं। हम आखिरी अयाम की तरफ बढ़ रहे हैं और खुदा के अजीम कामों को देखने वाले हैं, और हमें मसीह के बदन में एक अजीम बेदारी की जरूरत है ताकि हम एक बार फिर खुदा के जोश, वलवले, आग को थाम सकें, ताकि इन कौमों को जीत कर जन्नत तक पहुंचाया जा सके। अब आपको और मुझे अगली सफ में आना होगा। हमें अपने ऊपर और खुदा की हजूरी पर तकाजा करना होगा, खुद को मजीद और मजीद आगे बढ़ाना होगा, यहाँ तक कि हम अपने घुटनों के बल होकर आसमान की तरफ देखें, ताकि खुदा हमें दोबारा आग और जज्बा अता करे, ताकि हम खुदा के लिए रूहों को जीत सकें। दरवाजे आलमी सतह पर खुल रहे हैं। आप रूह में इनके खुलने की आवाज सुन सकते हैं। जैसे जैसे खिदमत पर खिदमत अब दुनिया की कौमों से राब्ता करने के लिए तैयार हो रही हैं, ये वो दरवाजे हैं जो बंद नहीं हो सकते। ये वो मौके हैं जो अब आप और मेरे सामने मसीह के बदन के तौर पर रखे जा रहे हैं। आपकी जिंदगी, आपका घर, आपका मकसद और आपकी खिदमत, ये सब इसीलिए हैं कि आप कदम बढ़ाएं। तो मैं इस पैगाम की तजदीद और इस यकजहती के मसा में दाखिल होना चाहता हूं जो इसे एक साथ रखेगा, ताकि आप और मैं इस काम को अंजाम दे सके और हम अपनी जिंदगियां पूरी कर सकें, और हम एक ऐसी फसल देख सकें जो खुदा की बादशाही में जाए। इमसाल 29 बाब उसकी 18 आयत में बाइबल कहती है, जहां रोया नहीं वहां लोग बेकैद हो जाते हैं, लेकिन शरीयत पर अमल करने वाला मुबारक है। बेदारी के बारे में एक बात जो बहुत जरूरी है वो ये है कि अक्सर ईमानदारों की हैसियत से हम दुनियावी चीजों में, अपने इर्द गिर्द होने वाली बातों में इतने उलझ जाते हैं कि हम खुदा के मुकाशफा को भूल जाते हैं। खुदा हमेशा हाल का खुदा है। खुदा में सारा मुकाशफा, सारी तरक्की और सारा मकसद है। जब हम खुदा को नजरअंदाज कर देते हैं तो हम खुदा के दिल और खुदा की मर्जी और खुदा की बुलाहट को भी नजरअंदाज कर देते हैं। जहां खुदा का नबूवती दिल होता है वहां खुदा का जबरदस्त जलाल जाहिर होता है। इस बात को समझे। बेदारी हमें खुदा का मुकाशफा देती है, हमें वापस ले आती है। जैसे यसाया 6 बाब में है, इसके दिल में सब कुछ बदल गया। वो खुदा की मर्जी, खुदा का मंसूबा, इंसानियत की हालत, सब कुछ सिर्फ खुदा का एक मुकाशफा पाकर देख सके। बेदारी में मुकाशफा हमें वापस ले आता है, खुदा के दिल, जज्बे, जान और हर इस चीज की तरफ जो खुदा चाहता है। खरूज 2 बाब उसकी 23 से 25 आयात को हम देखते हैं कि खुदा इस वक्त जाहिर होता है जब कौम असीरी में होती है। इस कौम को खुदा का कोई मुकाशफा नहीं मिला। इस कौम को खुदा के साथ वाकई कोई शनाख्त नहीं मिली, क्योंकि वो तकरीबन 400 साल से गुलामी में है। खुदा हमेशा अपने लोगों को याद रखता है। खुदा बाग में वापस आने के लिए अपनी बातें याद रखता है। वो याद रखता है कि वो आप और मेरे लिए आ रहा है। वो हर चुने गए को याद रखता है। वो याद रखता है कि इसकी कलीसिया किस मकसद के लिए तैयार हो रही है, और वो नतीजा जो होना चाहिए। खुदा हर अहद को याद रखता है, खुदा हर वादे को याद रखता है, और वो खुद अपनी कौमों की दिल की आवाज सुनता है। कभी कभी कलीसिया सोई हुई होती है, लेकिन कौमें दिल, जान, अहद और खुदा के वादों के लिए पुकार रही होती हैं, और यही खुदा का वादा है। बाइबल बताती है कि खुदा करहाने की आवाज सुनता है, और खुदा अब्राहम, इजहाक और याकूब के साथ अपने अहद को याद रखता है। खुदा ने उन लोगों को मिसाल और आगाज के तौर पर मुकर्रर किया था, वो बुनियाद जो वो मुस्तकबिल में बेदारियों के लिए करने वाला था। खुदा आपकी जिंदगी के लिए अपनी बुलाहट को याद रखता है। खुदा मसीह के बदन में अपनी बुलाहट को याद रखता है। खुदा हर बात को याद रखता है जो उसने कही है, और कभी कभार इसे पूरा करने के लिए वो एक अजीम बेदारी लाता है, ताकि हमें दोबारा खुदा के दिल और इसके वादों में ले आए। पहला सलातीन उसके 18 बाब में हम देखते हैं कि इस बात के पूरा होने के लिए खुदा को हमारे मौजूदा हालात का सामना करना पड़ता है। बेदारी हमेशा तौबा का माहौल लाती है। बेदारी हमेशा हमें दिखाती है कि हम कहां पर हैं और हमें किस मकाम पर होना चाहिए। बेदारी खुदा के दिल को जाहिर करती है। बगैर तौबा के बेदारी कभी कायम नहीं रह सकती। हम खुशी हासिल कर सकते हैं, हम हंस सकते हैं, हमारे दरमियान खुदा की रूह के अजीम काम हो सकते हैं, और ये सब चीजें शानदार हैं, लेकिन जब तक तौबा ना हो, जब तक दिल खुदा के मयार, ओहदों और वादों के सबब से पिघल ना जाए कि वो हमें सिर्फ अपनी इबादत की तरफ वापस लाए, ये वो मकाम है जहां हमें सब कुछ छोड़ देना होता है। और फिर देखें, बेदारी हमें इस बात पर कायल करती है कि खुदा जो कुछ है और जो काम करना चाहता है, इसमें वो इंसान को चैलेंज देता है कि लोग फैसला करें और उस पर कायम रहें।
पहला सलातीन 18 में हम एलिया को देखते हैं जो अब एक शरीर बादशाह अखयब का सामना कर रहा है। अब अखयब की हुकूमत की वजह से कौम खामोश हो गई है। कहानत अब आगे बढ़ने के लिए तैयार नहीं रही। अंबिया को गारों में छुपना पड़ रहा है और कौम गुनाह की ताकत के जेरे असर गुलामी में है। और अब आपके पास बाल और अशूरत के कुल 850 नबी हैं जो मुल्क पर काबिज है। शैतान की रूह और उसकी नबूवती आवाज अब एक कौम पर हुक्मरानी कर रही है। और अमेरिका में बेदारी, दुनिया की कौमों में बेदारी को हर झूठे नबी का सामना करना होगा जो लोगों पर तारीकी की बादशाही की पेशगोई कर रहा है। और इस अमल में लोगों को चैलेंज करना होगा ताकि इनके दिलों को असल नबूवती आवाज की तरफ मोड़ सके। और फिर देखें, यही खुदा का दिल है। कौमें इसी मकसद और हदफ के लिए जीत ली जाएं जिसके लिए कलवरी है। एलिया ये सब करने के लिए इसे इन सब के दरमियान खड़ा होना पड़ा और एक लिहाज से कुर्बान गाह को दोबारा तामीर करके हर मयार और हर असूल को बेदारी लाने के लिए ऐलान करना पड़ा। हमें एक बार फिर खुदा की बादशाही का ऐलान करना होगा। हमें इसके कलाम, इसके मयार, इसके अहद, इसके वादे और खुदा की हर चीज का ऐलान करना होगा। हमें एक बार फिर लोगों को याद दिलाना है और इन्हें खुदा की पाकीज़गी और मयार की सादा हालत की तरफ वापस लाना है। लेकिन समझ लें कि बेदारी बगैर किसी मजाहरे के नहीं आएगी। गुफ्तगू अच्छी है और एलिया जब वो कुर्बानगाह बनाता है अपनी जिंदगी में इस मायने में इसे खुदा के हकीकी मयार पर रखें। इसका मतलब है कि बहुत सी कुर्बान गाहें गिराना होगी, बहुत सी खुद परस्ती को खत्म करना होगा, बहुत सी चीजें जो हमने कलीसिया और अपनी जिंदगियों में बना ली हैं इन्हें खत्म करना होगा। और एक बार फिर हमें तैयार होना होगा कि खुदा के मुकद्दस मयार को देखें जो दोबारा तामीर किए गए हैं और खुद को इस पर रख दें। इस पर एलिया पानी डालता है। वो 3 बार पानी के बर्तन कुर्बानी पर डालता है। समझ लें, जब तक खुदा का कलाम न डाला जाए, उस कलाम के पाक करने की तासीर हमारी जिंदगियों पर ना हो, हम कभी उस मकाम पर नहीं पहुंच सकते जहां खुदा की आग नाजिल हो। एलिया ये सब बाल और अशीरा के तमाम नबियों और इसराइल के तमाम रहनुमाओं के दरमियान करता है। वो हर एक पर मुतालबा रखता है कि तुम किसकी खिदमत करोगे, लेकिन वो अभी जो अब नहीं दे सकते क्योंकि अगरचा एलिया इन्हें वो चीजें दे रहा है। हमें खुदा की हजूरी की जरूरत है। बेदारी हमेशा उसी वक्त जन्म लेती है जब रूहुल कुद्स उसी जगह में दाखिल होता है। और इंसानों के दिल इसी तरह से खुदा को अंदर देखते हैं जिस तरह बहुत से लोगों ने पहले कभी नहीं देखा होता। और इसी वक्त बहुत से वो लोग भी हैं जिन्होंने माजी में देखा था लेकिन वो हाल में नहीं देख रहे। जब एलिया ने कुर्बान गाह को ठीक तरह से तैयार कर लिया और कुर्बानी को भी ठीक तरह से रखा और इस पर पानी के सब बड़े बर्तन उंडेल दिए, तो बाइबल कहती है कि फिर वो पीछे हटकर कहता है, ऐ खुदावंद, मैंने सब कुछ तेरे इरादे के मुताबिक किया है। मैंने अपने आप को तेरे मयार के मुताबिक कर लिया है। मैंने अपनी जिंदगी को तेरे हुक्म के मुताबिक कर लिया है। और मैं ये नहीं चाहता कि आग किसी ऐसी चीज पर नाजिल हो जो मैंने अपनी मर्जी से बनाई हो। मैं ये नहीं चाहता कि मसा इस खिदमत पर नाजिल हो। तो बाइबल कहती है, तब खुदावंद की आग नाजिल हुई और उसने उस सोख्तनी कुर्बानी को लकड़ियों और पत्थरों समेत भस्म कर दिया। ये मजाहरा खुदा के मयार की वजह से हुआ जिसने खुदा के लोगों को उनके मुंह के बल खुदा के सामने झुका दिया। बेदारी हमेशा अजीम बरकतों के साथ अपने आप को जाहिर करेगी और खुदा के मंसूबे के साथ आएगी। जब हम खुदा की रास्तबाजी में खड़े होंगे और जब हम ऐसा करेंगे, हम बेखौफ हों जो आज के तमाम झूठी रूहों की मुकम्मल मुखालफत करेगा। कलीसिया अपने मकाम पर खड़ी है और कलीसिया हर मुल्क में झूठे जादूगरों का मुकाबला कर रही है, इसके खिलाफ लड़ रहे हैं। खुदा का ज़हूर हमेशा जमाने की रूह के खिलाफ मुकाबले की तरफ जाएगा। इसकी वजह यह है कि अजीम फजल और कुव्वत का मजाहरा अभी कौम में मुतारिफ कराया गया है, लोगों में ये मुतारिफ कराया गया है और अब इसके साथ तसादुम शुरू होता है। आए हम बाइबल में से कुछ और आयात को देखते हैं। खरूज उसका 3 बाब उसकी 1 से 5 आयात तक के बेदारी हमेशा मुकद्दस होती है, चाहे हमारे पास मुकद्दस हंसी हो या मुकद्दस खुशी हो। बेदारी हमेशा मुकद्दस है। तौबा के प्लेटफॉर्म पर कायल होना हमेशा इस ख्याल के साथ आता है कि खुदा मुकद्दस है। देखें, खुदा मुकद्दस है। कलीसिया में खुदा के साथ तौहीन हमें सलूक करना बहुत आसान है।
خدا کو محض کوئی اور چیز سمجھنا، کبھی کبھی ہم بہت زیادہ فضل اور رحمت کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ میں فضل کے تحت ہوں، میں رحمت کے تحت ہوں۔ آپ ان چیزوں کے زیر اثر ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کی زندگی کسی سڑے ہوئے پھل کی طرح ہے جو بیل کی طرح لٹک رہی ہے۔ کلیسیا، پاکیزگی کو ہماری قوموں میں کام کرنا چاہیے۔ خدا کا پاک دل اور بیداری آگ کو پیدا کرے گی۔ خروج کے 3 باب اس کی 1 سے 5 آیت میں بائبل کہتی ہے کہ جو اسے جواب دے، اور خدا کی آگ ایک جھاڑی پر آتی ہے، جیسے موسیٰ جو 40 سال سے پہاڑ کی پچھلی طرف ہے اور جو کچھ بھی خدا کے پاس ہے اس کا انتظار کر رہا ہے، اور اپنے آپ کو اس جلتی ہوئی جھاڑی کے سامنے پاتا ہے، اور وہ مڑ کر کہتا ہے میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ کیا چیز ہے۔ خدا کہتا ہے اپنی جوتیاں اتار دو، انہیں اتار دو، کیونکہ یہ زمین پاک ہے، اور میں تمہارے قدموں اور اپنی پاکیزگی کے درمیان، تمہاری چال اور میری راستہ بازی کے درمیان کچھ نہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اپنی جوتیاں اتار دو، کیونکہ یہ زمین پاک ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ خدا کی پاکیزگی ہم سب کو چھوئے۔ اس کا مطلب ہے کلیسیا اکثر پرانے پلیٹ فارم، پرانے خیالات، پروگرام اور ہر وہ چیز جو ہم نے اپنے قدموں تلے خدا اور اپنے درمیان رکھی ہے، جب پاک روح آگ کے ساتھ آتا ہے تو وہ ان پروگراموں کا سامنا کرے گا جن کا اس کی کلیسیا یا اس کے منصوبے یا مقصد سے کوئی تعلق نہیں۔ خدا کے جلال کو اور پھر یہ چیزوں کو بدلنا شروع کر دے گا۔ دیکھیں اس کا جلال ہمیں مکمل طور پر بدل دے گا۔ دیکھیں حبقوق 2 باب اس کی 2 سے 3 آیات میں بیداری کیا کرتی ہے۔ سب سے پہلے ہم جانتے ہیں کہ بیداری خدا کے جلال میں اس کی پاکیزگی کے ساتھ ایک رویا لاتی ہے، لیکن اب بالکل موسیٰ کی طرح جب کوئی بیداری کو قبول کرنے کے لیے مڑتا ہے اور بیداری کی پاکیزگی کو محسوس کرتا ہے تو خدا کی حضوری ہمیں چھو لیتی ہے، ہمیں آمنے سامنے کی جگہ پر واپس لے آتی ہے، اور جیسے ایلیا نے رہنماؤں سے کہا اب سب بال اور عشیرہ کے نبیوں کو مار ڈالو، اس کا مطلب ہے کہ ان سب کا سامنا کرو اور انہیں اپنی زندگی سے رد کرو، انہیں نکال دو۔ اب اصلی رویا اور خدا کی رویا اور خدا کی مرضی آنا شروع ہو سکتی ہے۔ ہم نے دیکھا کہ بیداری کے دوران حتیٰ کہ اس خدمت میں بھی لوگوں کی پوری زندگیاں بدل گئی ہیں۔ جو لوگ کاروبار چھوڑنے والے تھے وہ اچانک خدا کا مکاشفہ پاتے ہیں۔ حبقوق 2 باب اس کی 2 سے 3 آیات میں لکھا ہے تب خداوند نے مجھے جواب دیا اور فرمایا کہ رویا کو تختیوں پر ایسی صفائی سے لکھ کے لوگ دوڑتے ہوئے بھی پڑھ سکیں، کیونکہ رویا ایک مقررہ وقت کے لیے ہے۔ بیداری ایک کلیسیا کو عمل کے لیے ابھارتی ہے۔ اندرونی طور پر خدا کا ویژن، خدا کی پکار اور خدا کا انتخاب ہوتا ہے۔ کتنے لوگ جو سچے دل سے خدا کی بیداری کے تخت میں ہیں یہ کہنے کے لیے تیار ہیں۔ اب کتنے مشن اس لیے شروع ہونے لگتے ہیں کیونکہ لوگ خدا کی مرضی کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں۔ کتنی حقیقی اور سچی خدمات کام کرنے لگتی ہیں کیونکہ ان میں سے ایک ویژن آتا ہے جو اپنے ساتھ مستقبل کا اثر لے کر آتا ہے، جو اب لوگوں کو بلاتا ہے کہ وہ آگے بڑھیں اور خدا کے دل کو سنیں۔ بیداری ایک جذباتی لمحہ نہیں ہے۔ بیداری کبھی بھی ایک جذباتی لمحہ نہیں ہو سکتا۔ بیداری اپنے ساتھ ایک ویژن لے کر آتا ہے جو ابھی شروع ہوتا ہے، جو مستقبل تک جاری رہتا ہے۔ یہ ویژن ایک مقررہ وقت کے لیے تھا۔ بیداری ایک سفر ہے جو ایک کام کو پورا کرنے کے لیے ہے۔ بیداری آپ کو ابھی شروع کرتی ہے۔ بیداری آپ کو آگ میں جھونک دیتی ہے اور وہ آگ آپ کو اس وقت تک لے جاتی ہے جب تک کہ آپ اس ویژن کو اپنی موجودگی میں پورا ہوتے ہوئے نہ دیکھ لیں جو آپ کی روح میں رکھا گیا تھا۔ خدا نے اسے آپ کے اندر رکھا ہے۔ بیداری کے ہماری زندگی میں طویل مدتی اثرات ہوتے ہیں۔ جب بات مسیح کے بدن کی آتی ہے اس پر غور کریں۔ حزقیل 33 باب میں بیداری میں کچھ اور بھی ہوتا ہے۔ یہ ہماری بے حسی اور بے خود غرضی کے رویوں کو بدل دے گا تاکہ اب ہم دنیا کی قوموں کو دیکھیں، ارد گرد کے ماحول پر نظر ڈالیں۔ یہ آپ کی بلاہٹ کے مقصد کو بدل دے گا۔ حزقیل کی کتاب اس کے 3 باب میں بائبل ایک نگہبان کے دل کو جوش دیتی ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ قوم کو ویسا ہی دکھایا جائے جیسا وہ ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ اپنی زندگی، اپنے خاندانوں یا اپنے ارد گرد کے ماحول کو ویسا ہی دکھایا جائے جیسے وہ ہیں۔ خدا نے حزقیل 33 باب میں نبی پر ایک تقاضا رکھا۔ وہ کہتا ہے تب جو کوئی نرسنگے کی آواز سنے اور ہوشیار نہ ہو اور تلوار آئے اور اسے قتل کرے تو اس کا خون اسی کی گردن پر ہوگا۔ اس نے نرسنگے کی آواز سنی اور ہوشیار نہ ہوا، اس کا خون اسی پر ہوگا، حالانکہ اگر وہ ہوشیار ہوتا تو اپنی جان بچاتا۔
پر اگر نگہبان تلوار کو آتے دیکھے اور نرسنگا نہ پھونکے اور لوگ ہوشیار نہ کیے جائیں تو تلوار آئے اور ان کے درمیان سے کسی کو لے جائے تو وہ تو اپنی بدکاری سے ہلاک ہوا، لیکن میں نگہبان سے اس کے خون کی باز پرس کروں گا۔ اے آدمزاد، اس لیے کہ میں نے تجھے بنی اسرائیل کا نگہبان مقرر کیا، میرے منہ کا کلام سن رکھ اور میری طرف سے ان کو ہوشیار کر۔ ہمیں اس قابل بنائے گی کہ ہم بہت سی جانوں کو جیت سکیں، یہ ہمیں اس قابل بنائے گی کہ ہم بہت سی قوموں کو واپس لا سکیں، یہ ہمارے اندر ایسی بصیرت پیدا کرے گی کہ ہم اب ان فیصلوں کو نظر انداز نہیں کر سکتے جو لوگ زمینوں، قوموں اور دلوں پر ہو رہے ہیں، اور یہ ہم پر ایک تقاضا ڈالے گی۔ خدا نے آپ کو اور مجھے بلایا ہے، ہم خداوند یسوع مسیح کے خادم ہیں، ہم اس کی راست بازی کے غلام ہیں۔ ایک دن ہم جلال میں خدا کے بیٹے اور بیٹیوں کے طور پر کھڑے ہوں گے اور وہ سب کچھ دیکھیں گے جو وہ ہے۔ اس وقت تک آپ اور میں خدا کے خادم ہیں، بیداری کی روح کے خادم ہیں، ہم بلائے گئے اور مسا کے انتخاب کے خادم ہیں، ہم اس منصوبے کے خادم ہیں جو خدا کے پاس ہے، اور ہمیں محنت سے خدمت کرنی چاہیے۔ مسیح کے بدن میں ایک پہرے دار کے دل کی بیداری ہے۔ اکثر آپ اسے یوٹیوب پر دیکھتے ہیں، آپ اسے مختلف ذرائع سے بھی دیکھتے ہیں، جہاں لوگ دیکھتے ہیں کہ کسی کو نقصان پہنچ رہا ہے، کسی کو تکلیف ہو رہی ہے، اور بجائے اس کے کہ وہ مدد کے لیے آگے بڑھیں، وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اپنے فون نکالتے ہیں اور صرف ویڈیو بنا لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ میرا کام نہیں تھا۔ اب کلیسیا، یہ تمہاری باری ہے۔ دنیا کی قوموں کو خدا کی بیداری اور بیداری کی آگ کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ حزقیل 37واں باب اس کی 1 سے 4 آیات میں یہ اب بہت ہی واضح ہوتا ہے۔ بیداری اپنے اندر ایک نبوتی آواز رکھتی ہے، یہ قوم سے بات کرنے کے لیے آواز رکھتی ہے، اور جب یہ پیغام دیتی ہے تو یہ صرف ان لوگوں کے لیے انتباہ نہیں ہوتا جو صرف مذمت کرنا چاہتے ہیں۔ خدا کا کلام زندگیوں اور گھروں کو دوبارہ تعمیر کرنے کے لیے بولتا ہے۔ ہو سکتا ہے تم ایک خوش ہڈی کی طرح محسوس کر رہے ہو سکتا ہے کہ تمہاری زندگی بکھر گئی ہے، لیکن جیسے خدا نے نبی سے بات کی، جیسے اس نے قوم کے لیے نگہبان بنایا، اب اس نے نبی کو خداوند کا کلام دیا تاکہ وہ قوم کو دوبارہ آباد ہوتا ہوا دیکھے۔ میں خشک ہڈیوں پر خدا کی آگ مانگتا ہوں، میں خدا کی طاقت کو آپ کے لیے مانگتا ہوں تاکہ آپ خدا کی رویا کو دیکھ سکیں۔ میں روح کی آگ کو آپ کے لیے مانگتا ہوں، آپ کی روح میں بیداری، آپ کی جان میں امید، آپ کے ذہن میں سمت اور خداوند کا تازہ مسا آپ کی زندگیوں میں کام کرنا شروع کرے، کیونکہ خدا نے ابھی کام ختم نہیں کیا۔ ایک لفظ ہے جو آپ کے منہ سے نکلنا چاہیے تاکہ آپ دوسری زندگیاں بنتی دیکھ سکیں جیسے خدا آپ کی زندگی بناتا ہے۔ اور خدا نبی سے کہتا ہے کہ تم خشک ہڈیوں کو دیکھو، اور اس نے دیکھا، وہ ایک قوم تھی جو کبھی بہادر اور مضبوط تھی، ابھی مکمل نہیں ہوئی۔ میں چاہتا ہوں کہ تم بالکل وہی پیش گوئی کرو جو میں چاہتا ہوں، ان پر زندگی کا کلام بولو، اور یہی وہ قوم ہے جسے آخرکار خدا کا منصب وصول کرنا ہے، اور ہم سب کو خدا کی مرضی کے مطابق چلنا ہے۔ لیکن اسے وصول کرنے کے لیے انہیں زندہ کیا جانا چاہیے، دوبارہ تعمیر کیا جانا چاہیے، بحال کیا جانا چاہیے، اور اس مقام پر دوبارہ قائم کیا جانا چاہیے جہاں وہ منصب کو سنبھال سکیں، جہاں وہ اسے مکمل طور پر سنبھال سکیں۔ بیداری کا تعلق مکمل طور پر دوبارہ قیام سے ہے، اور اس کے لیے وقت کی ضرورت ہے۔ یہ 1 یا 2 عبادتوں میں آ کر چلا نہیں جاتا، اسے بار بار آنا ہے، اور توڑنا ہے، اور توڑنا ہے، اور چلنا ہے، اور چلنا ہے، یہاں تک کہ سب چیزیں دور ہو جائیں، تم دوبارہ تعمیر ہو جاؤ اس شخص کی طرح جسے خدا استعمال کرنا چاہتا ہے۔ پھر بیداری ختم نہیں ہوگی۔ جب بیداری ہمارے ساتھ قربان گاہوں پر مکمل ہو جائے گی، جب بیداری اندرونی کام کے ساتھ مکمل ہو جائے گی، تو پھر یہ ہمیں موڑ دے گا اور ہمیں لوگوں کی طرف لے جائے گا تاکہ ہم اس عالمی کام پر شامل ہوں جو خدا نے ہر زندگی کے لیے مقرر کیا ہے۔ یرمیہ 29 باب اس کی 11 سے 14 آیات میں اس نے فرمایا، میں نے قوموں کے مسائل دیکھے ہیں، کیونکہ میں جانتا ہوں کہ جو خیالات میں تمہارے بارے میں سوچتا ہوں وہ کیا ہیں۔ خدا فرماتا ہے، کوئی ہے، تمہیں خود سے کہنا چاہیے کہ خدا جانتا ہے کہ وہ میرے بارے میں کیا خیالات رکھتا ہے، اور شاید جو خیالات تم سوچ رہے ہو وہ منفی ہوں، یا کہ خدا تم سے ناراض ہے، یا خدا تمہیں پسند نہیں کرتا، یا کوئی اور مسئلہ ہے۔ دیکھیں، میں ابھی یسوع مسیح کے نام میں یہ کہتا ہوں، وہ خدا کی سلامتی جو ہر سمجھ سے بالاتر ہے، وہ آپ کے دل میں آئے۔
اور آپ کے ذہن کو تبدیل کرے، آپ کی زندگی کو تبدیل کرے۔ خدا جانتا ہے کہ جو خیالات میں سوچتا ہوں وہ سلامتی کے ہیں، برائی کے نہیں، تاکہ تمہیں مستقبل دے، تمہیں امید دے، اور وہ بیداری تمہیں پکارتی ہے۔ پھر اگر تم مجھے پکارو اور میرے پاس دعا کرنے آؤ تو بیداری تمہیں پکارتی ہے، جیسے موسیٰ کو پکارا تھا۔ موسیٰ کو جھاڑی دیکھنی پڑی، موسیٰ کو فیصلہ کرنا پڑا کہ میں خدا کی آگ کا جواب دوں گا۔ جب تم عبادت میں موجود ہو اور خدا کی آگ نازل ہو جائے تو پیچھے نہ ہٹو، اور یہ نہ کہو کہ مجھے کچھ محسوس نہیں ہوتا۔ یہ تمہاری باری ہے کہ فوراً اٹھو اور اس کلیسیا کے سامنے آ جاؤ اور اپنے منہ کے بل گر کر کہو، اے خداوند، میں حاضر ہوں، تیری آگ میری زندگی میں آئے۔ مجھے اے باپ اس مقام پر لے چل جہاں میں سب سے زیادہ سکون پا سکوں۔ مجھے خدا کی آگ کی ضرورت ہے جب تک آگ نازل نہیں ہوتی، کیونکہ خشک ہڈیوں کو دوبارہ موثر مقام پر لانے کے لیے نبوت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور یہی کچھ خروج 3 باب اس کی 7 سے 10 آیات میں ہے۔ خدا نے موسیٰ سے کہا، میں نے تجھے بلایا ہے، لیکن میں نے تجھے اس قوم کو مصر سے نکالنے کے لیے بلایا ہے، اور میں نے وعدہ کی سرزمین پر لے جانے کے لیے بلایا ہے۔ بلاہٹ کسی نہ کسی مقام تک جانے کے لیے ہے، اور خدا نے بیداری میں ہمیں بلایا ہے تاکہ تمہیں مکمل طور پر اس مقام تک لے جائے جہاں خدا نے تمہیں سب سے زیادہ موثر بننے کے لیے منصوبہ بنایا ہے۔ ہم خشک ہڈیوں کو ان جگہوں پر نکال رہے ہیں جہاں وہ طویل عرصے سے بیکار، مردہ محسوس کر رہی تھیں۔ ان زندگیوں پر کام کر رہے ہیں جن کی زندگی میں کوئی رویا نہیں تھی۔ تم روزانہ خدا کے کلام کے ذریعے اسے دیکھ سکتے ہو، لیکن جب تک تم اس میں داخل نہ ہو، خدا کے کلام کو نہ بھولو تاکہ مفید اور موثر بن سکو، تو تم نے اپنی زندگی پر نازل ہونے والی آگ کو ضائع کر دیا۔ بیداری ہمیشہ اپنے ساتھ دوبارہ تعمیر کرنے، دوبارہ قائم کرنے اور لوگوں کو حتمی مقصد تک پہنچانے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اب میں آخری چند منٹوں میں اسے سمیٹتا ہوں۔ تجدید کے کام کرنے اور برقرار رہنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایک جیت میں رہے۔ ہمیں مسیح کے عالمی جسم کے طور پر متحد رہنا چاہیے۔ ہر تجدید اسی لیے ناکام ہوتی ہے کیونکہ درمیان میں ٹوٹ پھوٹ ہو جاتی ہے۔ تقریباً ہر تجدید اسی لیے ناکام ہوتی ہے کیونکہ درمیان میں ٹوٹ پھوٹ ہو جاتی ہے۔ کہیں نہ کہیں رویا کو ابھارا جاتا ہے۔ شیطان جانتا ہے کہ جب وہ رویا کو حاصل کر لیتا ہے تو وہ ایک جہد کو توڑ دیتا ہے، اور جب ایک جہد ٹوٹ جاتا ہے تو مسا جاتا رہتا ہے۔ دوسرا تواریخ اس کا 5 باب اس کی 10 سے 14 آیات میں خدا کا مقدس ہیکل سلیمان نے تعمیر کیا تھا، اور اب تمام گانے والے، تمام رہنما سب اکٹھے ہو رہے ہیں، اور وہ سب گا رہے ہیں، سب حمد کر رہے ہیں، سب ساز بجا رہے ہیں، سب میں ہم آہنگی ہے اور مختلف قسم کی آوازیں ہیں، اور وہ سب مل کر کام کر رہے ہیں، اور وہ سب کچھ بہترین لگ رہا ہے۔ لیکن جب سب آوازیں ایک ہو گئیں تو خدا کی آگ گھر پر نازل ہوئی، اور جب خدا کی آگ گھر پر نازل ہوئی تو خدا کا جلال گھر پر آ گیا، اور کہانت خدا کی حضوری میں کھڑی بھی نہ ہو سکی کیونکہ سب کچھ ایک جہت میں منتقل ہو گیا۔ زبور 133۔ دیکھو کیسی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہیں۔ یہ اس بیش قیمت تیل کی مانند ہے جو سر پر لگایا گیا اور بہتا ہوا داڑھی پر، یعنی ہارون کی داڑھی پر آ گیا، بلکہ اس کے پیراہن کے دامن تک جا پہنچا۔ جب مسا یکجہتی میں ہوتا ہے تو وہ زندگیوں کو چھوتا ہے۔ وہ آپ کی زندگی کو چھوئے گا، وہ میری زندگی کو چھوئے گا۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اکٹھے ہونا چاہیے۔ اعمال کی کتاب اس کی 1:14 میں ہے، وہ جانتے تھے کہ خدا کی قدرت آنے والی ہے۔ وہ بالا خانہ میں تھے، وہ جانتے تھے کہ کچھ آنے والا ہے، اور بائبل کہتی ہے کہ وہ سب یک دل تھے۔ وہ اس آنے والی رویا کے لیے یک دل تھے، اور یہی سمت ہمیں بتاتی ہے کہ ہمیں اکٹھے رہنا چاہیے۔ وہ اسی جگہ ٹھہرے، دعا کی اور خود کو تیار کیا۔ اس دن اعمال کی کتاب اس کے 2 باب 1 سے 4 آیات میں جب وہ یک دل تھے، جب وہ یکجہتی میں حمد کر رہے تھے، کلیسیا ہمیں سمجھنا چاہیے کہ جو کچھ خدا ہمیں دیتا ہے، ہمیں پوری محنت اور لگن کے ساتھ یکجہتی میں اکٹھے رہنا چاہیے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں خدا کی آگ، خدا کا مقصد اور خدا کی حضوری نازل ہو سکتی ہے۔ کہ یکا یک آسمان سے ایسی آواز آئی جیسے زور کی آندھی کا سناٹا ہوتا ہے، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا۔ ہماری خدمتیں سب منفرد اور بلائی ہوئی ہیں، مگر وہ سب ایک ہی بہاؤ، ایک ہی آگ، ایک ہی دل سے آتی ہیں۔ یہاں کوئی مقابلہ نہیں ہے، یہاں کوئی حسد نہیں ہے، یہاں کوئی دشمنی نہیں ہے۔ یہاں صرف اتنی جگہ ہے کہ ہر کوئی مسا کا بوجھ اٹھا سکے۔ ہم خدا کی بیداری کی آگ کے ساتھ ساتھ اپنی دوڑیں ایک ساتھ دوڑتے ہیں، اور ایک ساتھ مل کر تاریکی کی سلطنتوں کے خلاف بڑھتے ہیں، اور ہم خدا کی قدرت کو حرکت کرتے اور بہتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ اے باپ، میں ابھی تیرے لوگوں کے لیے زندگی مانگتا ہوں۔ میں چیلنج کرتا ہوں، آؤ ہم اس مقام پر آئیں جہاں ہم خدا کی آگ کے بھوکے ہوں۔
आओ उस मकाम पर आएं जहां हम खुदा की शिद्दत से तलबगार हों। आओ हम उस मकाम पर आएं जहां हम सब मिलकर एक दिल होकर अपने भाइयों और बहनों के साथ खुदा के मसा के नीचे दौड़ना चाहते हैं। ऐ बाप, इन्हें कुव्वत दे, इन्हें जबरदस्त ताकत दे, ताकि वो रूह की आग को पा सकें, ताकि वो तेरी रास्तबाजी और पाकीज़गी को देख सकें। इन्हें कुव्वत दे ताकि वो तेरी मर्जी को जान सकें। इन्हें कुव्वत दे ताकि वो रूह की आग में आगे बढ़ सकें। ऐ खुदा, अपने लोगों के लिए आसमान को खोल दे, जलाल का बादल उतरना शुरू हो जाए, आसमानी बारिश इनकी जिंदगियों को भर दे। ऐ खुदा, तू इन्हें सर से लेकर पांव तक अपनी हजूरी से भर दे, ताकि वो खुदा के बर्तन बनकर खड़े हों, आसमान के सिपाही बनकर, खुदा के वो फौजी जो इस वक्त के लिए बादशाही में बुलाए गए, चुने गए और मसा किए गए हैं। खुदा आपको बरकत दे। हर दिन एक ईमानदार की हैसियत से आप रूहानी जंग में मसरूफ हैं और हर दिन आपको खुदा के पूरे हथियार पहनने होते हैं। तो आपके दिन की तैयारी के लिए मैंने आपके लिए 7 दिन की एक दुआया तहरीर लिखी है जिसका नाम है ईमानदार का हथियार। इस दुआया तहरीर में आप जानेंगे कि आप खुदा में कौन हैं, इबादत के मकाम पर कैसे खड़े रहें और अपनी कुव्वत को जान सकेंगे। standingintheword.org लिंक पर क्लिक करें और अपना हथियार और अपनी दुआया तहरीर फ्री डाउनलोड करें। खुदा आपको बरकत दे। हर हफ्ते स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री पूरी दुनिया में 50 लाख लोगों तक रसाई हासिल करती है। इसके बारे में सोचें, पूरी दुनिया में 50 लाख लोगों तक। हम पाकिस्तान में जेसी टीवी जो TBN से मुंसलिक है, जैम टीवी, किंग टेलीविजन, यूके में हमारे पास फेथ टीवी यूके है और अमेरिका में फेथ टीवी USA। हम लाखों लोगों तक खुदा का कलाम पहुंचा रहे हैं। हमारे 3 चर्च काम कर रहे हैं, 2 तंजानिया में, 1 ज़ैम्बिया में। ये उन तमाम शराकतदारों की वजह से मुमकिन है जो हमारी मिनिस्ट्री के साथ मुंसलिक है। हम कई बार बैरून मुल्क भी जा चुके हैं। तंजानिया और कीनिया के अंदर और साउथ अफ्रीका में भी हमने क्रूसेड्स किए जिसने हजारों जिंदगियों को छुआ। और हाल ही में हमने पाकिस्तान के 2 इलाकों में बड़े क्रूसेड्स करवाए जिससे कई और दरवाजे खुल गए कि हजारों लोगों को खुदा के लिए जीता जा सके। ये काम हम इसलिए कर रहे हैं कि यही वक्त है कि हम खुदा के खेत में अपने हिस्से का काम कर सके। हम आपको बताते हैं और आपको मौका दे रहे हैं। जब हमने लाखों लोगों तक खुदा का कलाम पहुंचाया तो लाखों दरवाजे खुले जिससे क्रूसेड्स और कॉन्फ्रेंसेस का आगाज हुआ। स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री के साथ आपकी शराकतदारी जो कि मिनिस्ट्री के लिए निहायत अहम है और हमारे लिए गिरा कदर है। हम जूम क्रूसेड्स का भी इनेकाद कर रहे हैं जिसमें जूम के जरिए खुदा का कलाम सुनाया जा रहा है। इन क्रूसेड्स के जरिए सैकड़ों लोग हैं जो निजात पा रहे हैं। शराकतदारी इन इलाकों में निजात लाने का वसीला है। आपकी शराकतदारी की वजह से हमने कराची पाकिस्तान में पानी की टरबाइन लगाने का इनेकाद किया। हमें वो कलीसियाएं बनानी हैं जिन्हें बनाने की जरूरत है। स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री वो काम कर रही है जो काम करने की जरूरत है और आपकी शराकतदारी से मुमकिन होता है कि इस काम को पूरा कर सके और हमारे साथ आप इस खिदमत में शामिल हो सकते हैं जब हम लाखों लोगों तक कलाम पहुंचा रहे हैं और लाखों जिंदगियां बच रही हैं। खुदा की बादशाही आगे बढ़ रही है और इसके वसीला से जिंदगियां बच रही हैं। हमारे साथ शराकतदारी करने के लिए आपका शुक्रिया। खुदा आपको बरकत दे।